बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को वेलकम करते हैं अपने चैनल के ऊपर। और आज हमारी डिस्कशन का जो मौजू होगा जुमे वाले दिन, कल जो है वो फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ स्टेट और जो मेंबर हैं एफबीआर के हामिद अतीक सरवर साहब, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इसके अंदर उन्होंने छोटे दुकानदारों के लिए एक फिक्स टैक्स की जो स्कीम है उसका ऐलान किया। और उसके तहत उन्होंने ये कहा कि हम उनको फ़ायदे भी देंगे, और उसमें उन्होंने कहा कि ये वो वाले ताजिर होंगे जिनका सालाना जो टर्नओवर है या जो सालाना उनका सेल्स है या सालाना कारोबारी आमदन है वो करोड़ तक है, तो वो वाले जो ताजिर हैं वो इस स्कीम से जो है वो फ़ायदा उठा सकते हैं। इस स्कीम के क्या खदोखाल हैं, क्या एफबीआर पिछली स्कीमों की तरह इस स्कीम को कामयाब कर पाएगा, नहीं कर पाएगा, इसके डिटेल्ड खदोखाल देखते हैं। लेकिन इससे पहले थोड़ा गुज़श्ता से पेवस्ता कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा कि एफबीआर ने ये जो नई स्कीम लॉन्च की है, इसमें 6 से 7 जो इन्फोर्समेंट के मुझे मसाइल नज़र आ रहे हैं वो क्या हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। जैसा कि आपको पता है कि मिफ्ता इस्माइल साहब जब फाइनेंस मिनिस्टर थे तो उन्होंने एक स्कीम लेके आए थे उस वक़्त कि हर ताजिर से जो बिजली का बिल है उसके साथ 3,000 रुपये की कलेक्शन होगी। वो स्कीम भी जो है वो बुरी तरह फ्लॉप हुई, उसको भी नून लीग की गवर्नमेंट जो है वो उस तरह से सस्टेन नहीं कर पाई। फिर उसके बाद जो है वो ताजिर 2 स्कीम लास्ट ईयर लेके आई गई। वो ताजिर 2 स्कीम भी बुरी तरह पिटी और उसके अंदर भी चंद रिटेलर्स जो थे उन्होंने अपना इनरोलमेंट कराई, लेकिन उसको भी एफबीआर जो है वो कामयाब नहीं बना सका। अब ये जो नई स्कीम लेके आए हैं, इस स्कीम में जो कम से कम टैक्स की शरह है वो 25,000 रुपये रखी गई है, यानी कि 25,000 रुपये फिक्स है। अगर 25,000 से कम आपका टैक्स बनता है तो फिर 25,000 देना होगा, और अगर 25,000 से ज़्यादा आपका टैक्स बनता है तो फिर उस सूरत में आपको एक्चुअल टैक्स जो है वो देना पड़ेगा। अब देखना यह है कि वो तमाम छोटे जो कारोबारी अफराद हैं, क्या वो लोग जो 3,000 रुपया एफबीआर को नहीं दे सके या ताजिर 2 स्कीम के तहत जो है वो इनरोल नहीं हो सके, क्या वो इस स्कीम के तहत एफबीआर के साथ इनरोल होंगे या नहीं, ये भी देखना बाकी है। दूसरी चीज़ जो है इस स्कीम की वो है कम्प्लेक्सिटी। अब ये देखेंगे पाकिस्तान का जो टैक्स का निज़ाम है वो पहले से ही इतना ज़्यादा पेचीदा है, और आप अब रिटेलर्स के लिए भी आपको नज़र आ रही हैं कि इतनी क्लासेस जो हैं वो बना दी गई हैं, बजाय इसके कि टैक्स के निज़ाम को, पहले से मौजूद निज़ाम को भी मज़ीद सिंपल किया जाता। अब आप एक नई क्लास जो है वो मुतारिफ़ करा रहे हैं, और वो क्या होगा कि ऐसे पहले तो वो ताजिर होंगे जो टियर 1 रिटेलर हैं, फिर टियर 2 की बातें चल रही थी, फिर किसने पॉइंट ऑफ सेल लगवाना है, किसने नहीं लगवाना, और ये तमाम ताजरों की जो दर्जा बंदी थी, जो क्लासिफिकेशन थी, इसमें अब आप एक नई जो दर्जा बंदी है उसको ऐड कर रहे हैं, और उससे पहले से मौजूद निज़ाम को मज़ीद जो है वो कम्प्लेक्स जो है वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी चीज़ ये है कि आपने 200 मिलियन की शरह रखी है। अब देखना इसमें यह भी होगा कि कैश बेस इकोनॉमी के अंदर आप किस तरह से अकाउंट फार करेंगे कि एक बंदे का जो टर्नओवर है वो एक्चुअली कितना है, क्या वो वॉलंटियरली इसको डिक्लेयर करेगा, क्या आप उसको बैंकों के थ्रू कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, या अगर उसका विदहोल्डिंग टैक्स जो है वो कट रहा है तो क्या आप उसको उसके तहत जो है वो कंट्रोल करके इस निज़ाम को या इस टैक्स को जो है वो वसूल करने की कोशिश करेंगे। तीसरी चीज़ जो है वो आपने शुरू में जब ये कहा था कि हाँ तमाम जो रजिस्टर्ड अफराद हैं उन्होंने पॉइंट ऑफ सेल जो है उसको इंस्टॉल करना है। अब पॉइंट ऑफ सेल के अंदर फिर आपने 2 क्लासें बना दी कि एक वो अफराद जिन्होंने पॉइंट ऑफ सेल लगाना और एक वो अफराद जिन्होंने पॉइंट ऑफ सेल नहीं लगाना। अगर आप ये स्कीम लेके आ रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप इकोनॉमी के अंदर एक और मज़ीद कन्फ्यूजन जो है वो ऐड कर रहे हैं कि फिर होगा ये कि ये वाला वो बंदा है जिसने पॉइंट ऑफ सेल लगाना था, ये वो वाला बंदा है जिसने पॉइंट ऑफ सेल नहीं लगाना था। तो आप देखेंगे कि ये जो पॉइंट ऑफ सेल लगाने वाला भी जो मामला है, इससे भी आने वाले सालों में गवर्नमेंट आपको पीछे हटती हुई नज़र आएगी, क्योंकि फिर लोग जो है अगर ये स्कीम अडॉप्ट करेंगे तो उनको पॉइंट ऑफ सेल लगाने की जो ज़रूरत है वो महसूस नहीं होगी। तीसरी चीज़ जो है वो आपको पता ही है, पाकिस्तान के अंदर कानून बनाने का तो कोई मसला नहीं है। हर बजट के अंदर कुछ चीज़ें आती हैं। शुरू में जब वो बजट का मुसवदा आता है या ड्राफ्ट आता है तो उसमें कुछ चीज़ें होती हैं, और जब तक वो 1 महीने के अंदर फाइनल होता है तब तक बहुत सारी चीज़ें जो हैं या तो वो निकाल दी जाती हैं प्रेशर की वजह से, या उनकी जो इंटेंसिटी है, उनकी जो शिद्दत है उसको कम कर दिया जाता है, या उसको उस कानून को इतना टुथलेस कर दिया जाता है, इतना पेचीदा कर दिया जाता है कि उसका इतलाक ही आप फील्ड में जाके नहीं कर सकते।
تو مجھے لگ یہ رہا ہے کہ ایف بی آر جو ہے وہ اپنی انفورسمنٹ کو بہتر کرنے کی بجائے، اپنا جو ٹیکس کلیکشن کا نظام ہے اس کو بہتر کرنے کی بجائے، اپنی جو آپ کی ٹیکس بیس ہے اس کو بڑھانے کی بجائے، نت نئی رنگ برنگی قسم کی جو ترکیبیں ہیں وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ لے کے آ رہا ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد پریشر کا معاملہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر جس طرح کی پولیٹیکل اکانومی ہے ہماری، اس میں پریشر گروپس جو ہیں ان کا بہت زیادہ رول ہے۔ بہت زیادہ جو انڈسٹریز ہیں ان کی لابیز بنی ہوئی ہیں، ایسوسیشن بنی ہوئی ہیں، چیمبرز بنی ہوئی ہیں۔ تو ہوتا کیا ہے کہ جب بھی وہ قانون کوئی آپ لے کے آتے ہیں، اس کے بعد اس کے سامنے اتنے زیادہ روڈ بلاکس جو ہیں وہ لگا دیے جاتے ہیں کہ وہ ایف بی آر جو ہے اس کے اندر وہ اس پہ کام ہی نہیں کر سکتا۔ جیسے میں نے آپ کو 3,000 روپے کی فکس اسکیم کی بات کی تھی، وہ بھی اس وقت کی پولیٹیکل پارٹی کے اوپر اتنا زیادہ پریشر آیا کہ اس کو رول بیک کرنی پڑی۔ پھر ترجیح 2 اسکیم ہے، تو اس میں جو آپ کی جتنے بھی چیمبرز تھے، پریشر گروپس تھے، انہوں نے اتنا پریشرائز کیا کہ وہ اسکیم بھی آگے نہیں چل سکی۔ اب یہ اسکیم لے کے آئے ہیں تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس دفعہ ایف بی آر جو ہے وہ اتنی سپائن دکھاتا ہے کہ کیا وہ اس کو انفورس جو ہے وہ کر پائے گا یا نہیں کر پائے گا۔ تیسری چیز جو ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو 1% جو ہے وہ ٹرن اوور کے اوپر آپ نے ٹیکس جو ہے وہ آپ کا کیلکولیٹ ہوگا، یعنی کہ آپ کا ٹیکس جو ہے اگر آپ اس اسکیم کے تحت آتے ہیں، یہ جو ٹیکس آسان فکس تاجر اسکیم لے کے آئے ہیں، تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ کا جو گراس ریونیو ہوگا، جو گراس سیل ہوگی، اس کا 1% آپ کا ٹرن اوور ٹیکس ہوگا۔ اب اگر آپ قانون کو دیکھیں تو قانون کے اندر بہت زیادہ ڈسٹریبیوٹرز کے لیے، کمپنیز کے لیے، ٹریڈرز کے لیے آلریڈی سیکشن 113 کے اندر ٹرن اوور ٹیکس کی 3 سے 4 درجہ بندیاں موجود ہیں، یعنی کہ کچھ لوگ ہیں جنہوں نے 0.25% پہ دینا ہے، کچھ وہ لوگ ہیں جنہوں نے 0.5% پہ دینا ہے، ٹرن اوور ٹیکس دینا ہے، کچھ نے 0.75% کے اوپر ٹیکس دینا ہے۔ تو وہ تمام لوگ جو آلریڈی 1% سے کم ٹرن اوور ٹیکس دے رہے ہیں سالانہ، کیا ان کے لیے یہ اسکیم جو ہے وہ اتنی اٹریکٹیو ہوگی یا نہیں ہوگی؟ کیا وہ بھی آپٹ کریں گے اس اسکیم کے لیے؟ میرا خیال ہے نہیں، جو کہ آلریڈی وہ کم ٹرن اوور ٹیکس جو ہے وہ دے رہے ہیں، اور بھلے ان کا جتنا بھی ٹرن اوور ہے۔ اب دیکھیں ٹرن اوور جو ہے اس کی جو اسیسمنٹ ہے وہ پہلے میں آپ کو گزارش کر چکا ہوں کہ وہ جو پاکستان کی کیش بیس اکانومی ہے، وہ جو سارا کیش کے اوپر لین دین ہو رہا ہے، اس کا آپ کس طرح سے ٹرن اوور جو ہے وہ اکاؤنٹ فار کریں گے؟ اس کے مجھے 3 ہی چیزیں سامنے نظر آ رہی ہیں۔ یا تو ایک بندہ والنٹیئرلی وہ خود ڈکلیئر کر لے، کیونکہ اس کی بھی مجبوری ہے، اگر اس نے اپنی ویلتھ اسٹیٹمنٹ کے اندر کچھ ایسٹس کو وائٹ کرنا ہے، اس کی مجبوری ہے کہ وہ ایک سبسٹینشیل اماؤنٹ جو ہے وہ ٹرن اوور خود دکھائے والنٹیئرلی۔ دوسرا ایف بی آر کے پاس جو ہے طریقہ وہ بینک ہیں یا ود ہولڈنگ ٹیکس ہے۔ تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہمارے جو ہول سیلر، ڈسٹریبیوٹر سے نیچے جتنے بھی چھوٹے ریٹیلرز بیٹھے ہیں، وہاں پہ ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے وہ نہیں ہوتا، اس طرح آپ ان کو نہیں پکڑ سے انلیس انٹل کہ وہ لوگ جو پراپر کمپنیوں کے ڈسٹریبیوٹر سے پرچیز کرتے ہیں یا ایک آلریڈی ڈاکومنٹڈ سیکٹر کے ساتھ جو کام کر رہے ہیں، ان کا تو پتہ چلتا ہے، ادروائز باقیوں کا جو پتہ چلانا ہے وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اور اگلی جو چیز ہے اس میں وہ یہ ہے کہ دیکھیں 3,000 روپیہ منتھلی کسی نے نہیں دیا تو کیا 25,000 روپے کے لیے لوگ مان جائیں گے، آگے آئیں گے اور آگے آگے کیا اس کے لیے رجسٹریشن کریں گے، وہ بھی دیکھنا ہے۔ تیسری چیز آپ نے، آخری چیز جو ہے اس کے اندر انہوں نے ود ہولڈنگ ایجنٹ کی ایک استثناء دی ہے۔ تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ یہ جو چھوٹے دکاندار ہیں، یہ پہلے کون سا کوئی ٹیکس جو ہے وہ اس طرح سے ود ہولڈ کرتے ہیں، یا اب پہلی بات تو یہ ہے کہ بہت سارے وہ لوگ ہیں جنہوں نے ابھی تک ایف بی آر کے ساتھ نارمل این ٹی این بھی نہیں لیا ہوا، وہ رجسٹر بھی نہیں ہے، ان کا 80-90% کیش بیس چل رہا ہوتا ہے، انہوں نے اپنی ضروریات کے لیے ایک آدھ بینک اکاؤنٹ ضرور رکھا ہوتا ہے، بٹ کیا وہ پورے کی پوری سیل جو ہے وہ کراس چیک کے ذریعے ان کے بینکوں میں آتی ہے؟ وہ تو نہیں آتی۔ وہ اتنا ہی پیسہ ڈالتے ہیں جتنا انہوں نے کسی کو پیمنٹ لگوانی ہے، کوئی چیز لینی ہے، خریدنی ہے، یا تھوڑی بہت اگر کوئی سیونگ ہے تو وہ اٹھا کے بینک میں ڈالتے ہیں۔ باقی 100% جو لوگ وہ چل رہے ہوتے ہیں وہ کیش بیس چل رہے ہوتے ہیں، اور نہ وہ وہاں پہ کوئی ود ہولڈنگ کا کانسیپٹ ہے، چونکہ تنخواہیں، رینٹ، باقی ساری جو پیمنٹس ہوتی ہیں وہ کیش میں جا رہی ہوتی ہیں، ان کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے۔ تو وہاں پہ جو انہوں نے ایک لوکریٹو چیز دی ہے کہ ان کے اوپر ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے، یا ان کو ہم ود ہولڈنگ ٹیکس کا جو ایجنٹ ہے وہ نہیں بنائیں گے۔ پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ انڈیویجول اور ایسوسیشن آف پرسنز جو ہیں وہ 100 ملین تک اگر وہ کرتی ہیں اپنا بزنس، یعنی کہ 1 کروڑ، تو 1 کروڑ کے بعد جا کے وہ ود ہولڈنگ ایجنٹ بنتی ہیں۔ باقی تنخواہیں وغیرہ اور باقی چیزیں آپ کو پتہ ہے کہ ایک آدھ انہوں نے سیل مین رکھا ہوتا ہے، اور اس کی بھی جو تنخواہ ہوتی ہے وہ آپ کو پتہ ہے 50,000 سے کم ہی ہوتی ہے، تو اس کے اوپر ٹیکس اس طرح سے تو بنتا بھی نہیں ہے۔ اور دکانوں کے کرائے وغیرہ بھی جیسا کہ آپ کو پتہ ہے وہ زیادہ تر کیش بیس ہی چل رہے ہوتے ہیں۔ سو
مجھے جہاں تک اس کے اندر یہ 5 6 7 چیزیں لگ رہی ہیں جس کے اندر مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو نئی اسکیم جو ہے وہ لائی جا رہی ہے یا لانچ کی جا رہی ہے، اس کے اندر جو ہے وہ کافی سارے مسائل اس طرح سے ہیں کہ اس کو جو امپلیمنٹ کرنا ہے یا وہ لوگ آپٹ کریں گے وہ آپٹ کرنے سے پہلے بھی 10 بار سوچیں گے. اور اس کے علاوہ FBR نے چلیں اپنے ایڈ سے ایک اچھی اٹیمپٹ کی ہے کہ تمام جو سیکٹرز ہیں ان کو بھی اس ایمبٹ کے اندر لایا جائے. بٹ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا FBR جو ہے آنے والے دنوں میں اس کو پراپر طریقے سے انفورس کرا پائے گا بھی یا نہیں. اگر آپ کا کوئی سوال ہے میں نیچے کمنٹس میں لکھیے. ویڈیو پسند آتی ہے اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے. آپ کا اور آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ.